قدم ٹھیو قدم ٹھیو گنتی رہے ارے گیپ پلا گیپ کور کر گیپ کو پلا رہے قدم ملو قدم ملو گنتی دے گنتی دے اور گنتی دے رام سے ڈبل ہے تو بھری ڈبل ہے اور کٹا ہے تو گنتی دے قدم ملو قدم ملو ارے قدم ملو رے قدم ملو قدم ملو قدم ملو گڈ مارننگ ارے کون تھا اسکوڈر ایسا ہے چلو کر ملو کر چلو کر مل کور کر پانچ مارک چیک کور کر اور جھوٹ لے گئے اسکواڈ چلو کر ملا سمور قدم ملا گنتی دے کور کر سمور کور کر کور کر تتر بتر پڑ لگ لے سکے کور کر گڈ مارننگ جے ہند جے ہند قدم ٹھیو قدم ٹھیو قدم ٹھیو قدم ٹھیو قدم ٹھیو شباس یہ دھو ایک دھو ایک دھو ایک دھو ایک دھو مارا اسکوڈ یہ تو موٹیا کور کر